السلام علیکم ناظرین اواری سی رہے ہو مہران ٹی وی نیوز آؤ ہیں فرا سید سب کا پہرا ایک نظر ہیڈ لائن تے تحریک کے اغوان ارشاد رانجھانی کے قتل خلاف سجی سندھ سراپا احتجاج بنجی وئی مختلف شہروں میں قوم پرستن سیاسی سماجی تنظیموں جا احتجاجی مظاہرہ دھرنا پولیس ارشاد رانجھانی کے سرعام گولیوں ہنی قتل کندڑ یو سی چیئرمین رحیم شاہ کے گرفتار کرنے میں ناکام سندھ کی سجان دھرن طرفاں وفاقی سرکار سندھ حکومت کا جوابدار کے گرفتار کرے سخت سزا دینے جو مطالبہ آئی جی سندھ ڈاکٹر کلیم امام ارشاد رانجھانی کے قتل جو نوٹس وٹھی چلیو جی آئی ٹی اوبھر کے جانچ کرے رپورٹ پیش کرنے جو حکم ایس ایس پی ملیر عرفان بہادر جو چون ہے تو وارسن کی فریاد سے رحیم شاہ خلاف کیس داخل کرے ودی کاروائی کئی ویندی ذریعے جو چون ہے تو یو سی چیئرمین رحیم شاہ لوہاری سرگرمی میں ملوث ہے بتاخوری کی گینگ ہلائن سمیت پھروں اور چوریوں بھی کرائی ہے رحیم شاہ قانون کی پکڑ کا بچن لائے نواز لیگ میں سیاسی پناہ ورتی اگوڑوں صدر آصف علی زرداری پی پی سینیٹر امام الدین شوقین کی دعوت سے اج ڈنڈو آدم پہنچن آصف علی زرداری روشن میڈیکل کالج کے افتتاح سمیت جلسے کے خطاب پیڑ کند تیاریوں مکمل سیکیورٹی کا انتظام انتہائی سخت کراچی سمیت سجے صوبے میں اج ٹرین ڈی سی این جی اسٹیشنز بند پبلک ٹرانسپورٹ روڈن تا غائب شہری سخت پریشان ایس ایس ڈی سی کے ترجمان جو چون ہے تو گیس پریشر میں گھٹتائی سبب سی این جی سیکٹر کے سپلائی معطل ہے صبح صبح 8 وگے سی این جی اسٹیشنز کھلی ویندیوں